زبان وہ نعمت ہے اور زبان جسم کا وہ حصہ ہے کہ زبان کی حفاظت پر اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جنت کی ضمانت اور گارنٹی دی ہے۔ سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ کون ہے جو میرے لیے گارنٹی دے گا، جو میرے لیے ضمانت دے گا، ان دو اعضاء کی، ایک تو جو دونوں رانوں کے بیچ میں ہیں یعنی شرمگاہ کی، اور دوسرے جو دو جبڑوں کے بیچ میں یعنی زبان کی، میں اس کے لیے جنت کی گارنٹی دیتا ہوں اور جنت کی ضمانت لیتا ہوں۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔